अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीज़ादा। जैसा कि आप जानते हैं, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान ने बड़ा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन किया है डीजी आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस और स्टेटमेंट के हवाले से, और जिसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन सबसे पहले लेट मी से कि आज यूरोप में, बरतानिया के अंदर, नॉर्थ अमेरिका के अंदर और मशरक़ वस्ती में और दुनिया के बहुत ज़्यादा हिस्सों के अंदर ईद उल अज़हा मनाई गई है। ईद मुबारक टू यू। और कल के दिन में 29 तारीख को, थर्सडे के दिन, पाकिस्तान में और हिंदुस्तान के अंदर ईद उल अज़हा मनाई जाएगी। अब अगर चीज़ें बड़ी लॉजिकल हों तो हमें यहाँ कुर्बानी की स्पिरिट को डिस्कस करना चाहिए। लेकिन वो जो कहते हैं ना कि द पॉलिटिक्स नेवर स्टॉप्स। मुझे याद है कि जब सिटी बैंक, अमेरिकन इंटरनेशनल बैंक सिटी बैंक जब पाकिस्तान में हुआ करता था, तो कराची और लाहौर के अंदर जगह जगह सिटी बैंक के बड़े खूबसूरत बिलबोर्ड्स होते थे, उसके इश्तिहार होते थे अखबारों में, जिसमें लिखा होता था सिटी नेवर स्लीप्स। जिसका बैकग्राउंड ये था कि 1979 में न्यूयॉर्क सिटी के अंदर जब सिटी बैंक ने अपनी एक 24 आवर इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग मशीन इंट्रोड्यूस की, और भी पता नहीं एटीएम इंट्रोड्यूस किया, तब उन्होंने ये स्लोगन क्रिएट किया था, सिटी नेवर स्लीप्स। पर पाकिस्तान के हवाले से बड़ा जरूरी है कि जगह जगह बिलबोर्ड लगा दिए जाएं, द पॉलिटिक्स नेवर स्टॉप्स। और यही चीज हुई। ना सिर्फ ये कि इमरान खान ने बड़ा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन और रद्द अमल किया, इमरान खान के रद्द अमल से पहले वो जो कोतरसो किस्म के दर्जनों बल्कि सैकड़ों लोग इस वक्त पीडीएम ने और एस्टेब्लिशमेंट ने पाले हुए हैं, जिसमें टेलीविजन एंकर भी हैं, जिसमें ब्लॉगर्स के अंदर भी हैं, जिसके अंदर कॉलमनिस्ट भी हैं, जिसमें अखबारों के एडिटर भी हैं। एक तो पूरा ग्रुप भी है बहुत बड़ा, जिसका एक अंग्रेजी का अखबार है, एक उर्दू का अखबार है, उसका एक टेलीविजन चैनल है, और उसकी 100 लोगों की टीम है। और वो सारे के सारे जो उनका चैनल चाहता है, और ये होता भी यही है पाकिस्तान में। बहरहाल इस केस में बहुत ही ज्यादा ये शार्पली डिवाइडेड है। सब चैनल्स पे ऐसा नहीं है। आपको बहुत से ऐसे चैनल मिलेंगे जहां लोगों की अपनी एक इंडिपेंडेंट ओपिनियन और थिंकिंग भी है। लेकिन ये जो पर्टिकुलर ग्रुप है, यहाँ पर इस वक्त इस स्टेज के ऊपर किसी की कोई इंडिपेंडेंट थिंकिंग नहीं है। तो वो सारा का सारा ग्रुप जो है, वो 100 प्लस स्पॉट्स पे बैठ के मसलसल डीजी आईएसपीआर के बाद उन्होंने ये कहा कि डीजी आईएसपीआर साहब की जो उनकी जो प्रेजेंटेशन है, ये उनकी स्पीच है, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है, उसकी तारीफ में उन्होंने जमीन और आसमान के कलाबे मिला दिए। उन्होंने कहा कि जनाब वाला, ये मई 9 जो है, ये इतना बड़ा इवेंट है, जिस तरह से कि डीजी साहब ने फरमा दिया है, और किसी भी तरह मिलिट्री यानी, अच्छा इसमें देखें, मजे की बात ये कि ये सब सिविलियन लोग हैं जो आपको टेलीविजन चैनल्स पे या मीडिया स्पेसेस के ऊपर बैठ के ये आर्ग्यू करते नजर आते हैं कि सिविलियंस का ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट से होना चाहिए। और उस हवाले से हर किस्म के उल्टे सीधे आर्गुमेंट्स दे रहे हैं, चीजों को मिक्स कर रहे हैं, लोगों को कंफ्यूज कर रहे हैं। 2015-17, 2017-19 के दरमियान में जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, 21 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, 21st कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के जरिए जो मिलिट्री कोर्ट्स बाकायदा ऑथराइज की गई थी, जिसके पीछे एक बड़ा ही खौफनाक वाकया था, जब आर्म्ड कॉम्बैटेंट्स ने मासूम आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर, एपीएस पेशावर में मासूम बच्चों और उनके उस्तादजा जो थे, फैकल्टी के जो टीचर्स थे, उनको उन्होंने उनका कत्ल आम किया, मैसेकर किया। उस वक्त कौम के अंदर एक एक इज़्तिराब पैदा हुआ, उसका एक रिएक्शन था कि बहुत हो गई है, और जिस किस्म के ये मुजरिम हैं, जिस किस्म के ये दहशतगर्द हैं, चूंकि उनके ठिकाने भी पाकिस्तान से बाहर हैं, तो इनको फौरी तौर पे बड़ी सख्त सजाएं जो हैं वो मिलनी चाहिए। दिस इज हाउ 2015 के अंदर नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे, उनकी हुकूमत थी, तमाम सियासी जमातों के दरमियान में एक इतफाक हुआ, और मिलिट्री कोर्ट्स जो हैं, एक सनसेट क्लॉज के साथ कि इनको 2 साल के लिए एक्सटेंड किया जा सकता है, उनको 2015 से 17 के लिए उनको इनिशिएट किया गया। और बाद में उसी सनसेट क्लॉज में दोबारा नवाज शरीफ साहब की 2017 में हुकूमत थी, जब इन मिलिट्री कोर्ट्स को दोबारा उनको 2 साल के लिए एक्सटेंड किया गया। अब उनमें से जो कहते हैं कि इमरान खान के जमाने में मिलिट्री कोर्ट्स में लोगों के ट्रायल होते रहे, ये वही मिलिट्री कोर्ट्स के इनिशिएटेड ट्रायल थे, टू द बेस्ट ऑफ माई अंडरस्टैंडिंग, जो मैंने पूछा है लोगों से। क्योंकि वो 2019 में इनिशिएट हो गए थे, वो चलते रहे, वो खत्म नहीं हुए, ट्रायल्स इनिशिएट हो चुके हुए थे, पहले से चार्जेस फ्रेम हो गए हुए थे, प्रोसीडिंग्स उनकी शुरू हो गई थी। उनके फैसले, उनकी डिसीजंस, उनकी कन्विक्शंस जो है वो बाद में आई, 2020 में भी आई और 21 में भी आई। तो ये जो सारे पाले हुए टट्टू हैं, किराए के टट्टू हैं, आई एम सॉरी, ये सारे मसलसल लोगों को कंफ्यूज कर रहे हैं, ये बता के कि मिलिट्री कोर्ट्स जो हैं वो चलती रही, इमरान खान के ज़माने में भी चलती नहीं। भाई, ये वही मिलिट्री कोर्ट्स हैं जो 2015 से 19 के टाइम पीरियड में नवाज शरीफ साहब के ज़माने में बनी, और उनको फिर रिन्यू किया गया सनसेट क्लॉज के तहत। तो इसके वजह पीछे आर्मी पब्लिक स्कूल का वाकया था। इसके अलावा हाँ, जब कहीं ऐसा हुआ कि एक सिविलियन कॉन्ट्रैक्टर या सिविलियन और एक मिलिट्री ऑफिसर ने मिलके बगावत करने की कोशिश की या फौज को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, तो उनके इक्का तुक्का ट्रायल्स जो है वो माजी में जरूर हुए हैं। ये जनरल जियाउल हक ने जब मार्शल लॉ लगाया हुआ था, जब सिविल लिबर्टीज और कोर्ट सस्पेंडेड थे, जब एमएलओ एक मार्शल ऑर्डर इशू हुआ था, तब जरूर इस किस्म के केसेस हुए। लेकिन उसको
चीज़ों को जोड़ के गड़मड़ करके लोगों को बेवकूफ़ बनाने की मसलसल कोशिश की जा रही। ये वो सारे बैकग्राउंड थे जिसमें फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपनी एक वीडियो स्टेटमेंट इशू की है, जो इमरान खान ऑफिशियल पे 2 डिफरेंट वर्जन्स के साथ पड़ी हुई है। उसको इतने लोगों ने नहीं देखा जितने लोगों को उसको देखना चाहिए था। एक वर्जन को 50,000 कुछ लोगों ने देखा है, दूसरा वर्जन जो एक ही चीज़ है बेसिकली, थोड़ा-सा फ़र्क है एडिटिंग का, और दूसरा वर्जन जो है उसको अब तक कोई 80,000 प्लस लोगों ने देखा है। मैं ये दोनों लिंक्स जो 80,000 वाला है और दोनों यहाँ पे मैं दे दूँगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। मैं चाहूँगा कि जिसने नहीं देखा इमरान खान की स्टेटमेंट को आप ज़रूर देख लें। अच्छा, अब देयर सम वर्ड्स ऑफ कॉशन। पिछले कई व्लॉग्स में आपने, जो लोग फॉलो करते हैं मुझे रेगुलरली, आपने देखा होगा कि मैंने इमरान खान के हवाले से बड़ी कम बात की है। मैंने पाकिस्तानी पॉलिटिक्स को डायरेक्ट डिस्कस किया है विदाउट डायरेक्ट रेफरेंसेस टुवर्ड्स इमरान खान। और उसकी एक वजह है, उसकी वजह ये है कि मैं ये महसूस करता हूँ कि जो इमरान खान के मुखालिफ हैं, ओपोनेंट्स हैं, खा वो पीडीएम में हों, खा एस्टैब्लिशमेंट के पाले हुए लोग हों, उन्होंने एक काउंटर नैरेटिव जनरेट किया है और वो पाकिस्तान की सारी पॉलिटिक्स को डिवाइड कर दिया उन्होंने बिटवीन इमरान एंड एंटी इमरान फैक्टर्स में। तो जब भी आप इमरान खान के हवाले से बात करते हैं, उन्होंने एक मेंटल बैरियर खड़ा किया है कि वो कहते हैं कि यार ये तो इमरान खान को चूंकि सपोर्ट करते हैं, चूंकि ये इमरान खान के सपोर्टर हैं, ये तो इमरान खान फैनेटिक हैं, इमरान खान का एक कल्ट है, इमरान खान एक पाइट पाइपर वाली स्टोरी है, और इन लोगों के आर्गुमेंट्स के अंदर कोई जान नहीं है। और मैं बहुत स्ट्रांगली बिलीव करता हूं कि यस, इमरान खान इज ऑफ कोर्स वेरी इंपॉर्टेंट टू द प्रेजेंट प्रिडिकमेंट ऑफ द पाकिस्तानी पॉलिटिक्स, लेकिन असल में जो इश्यूज इस वक्त खड़े हो चुके हैं पाकिस्तान के हवाले से, उनका ताल्लुक पाकिस्तान की रियासत के मुस्तकबिल से है, पाकिस्तान के माशरे के मुस्तकबिल से है, और ये इश्यूज इमरान खान की ज़ात से बहुत ज़्यादा बड़े हैं। सो आई फर्मली बिलीव कि जो इश्यूज इस वक्त हम पाकिस्तान में फेस कर रहे हैं, और ये सिर्फ इमरान खान या इमरान खान के सपोर्टर्स का मसला नहीं है, ये सारे पाकिस्तानियों का मसला है, जिसमें इमरान खान के मुखालिफिन भी हैं जो PMLN में हैं, जो PDM की जमातों में हैं, PPP में हैं, मौलाना फजल रहमान की जमात में हैं, ANP के अंदर हैं, MQM के अंदर हैं। ये उन सब के सोचने की चीज़ें हैं, और जो प्रिंसिपल इश्यूज हैं मैंने बाकायदा बुलेट पॉइंट्स में आपके सामने लिख के रखे हैं। क्या पाकिस्तान एक डेमोक्रेसी बन के चलेगा? क्या पाकिस्तान में सिविलियन सुप्रीमेसी होगी? क्या पाकिस्तान की फौज एक नॉर्मल फौज के तौर पे बिहेव करेगी? क्या उसको एक नॉर्मल फौज बन के रहना होगा? ये बहुत इंपॉर्टेंट इशू है। फिर इशू है कि रूल ऑफ लॉ, पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ होगा? पाकिस्तान में एक सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स की बात मानी जाएगी? पाकिस्तान के जो एडमिनिस्ट्रेटिव इदारे हैं, पुलिस है, पैरामिलिट्रीज हैं, रेंजर्स हैं, डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप है, पटवारी हैं, जितने भी इंतजामी ढांचा है, क्या ये अदालतों के अहकामात को मानेगा? ये नहीं मानेगा। यानी रूल ऑफ लॉ और कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म एक इंपॉर्टेंट इस वक्त चैलेंज है पाकिस्तान में। फिर ह्यूमन राइट्स, क्या पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स हैं? क्या पाकिस्तान के अंदर शहरियों के, लोगों के, इंसानों के बुनियादी फंडामेंटल राइट्स एग्जिस्ट करते हैं या नहीं एग्जिस्ट करते हैं? और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन एक लफ्ज बड़ा मिसलीडिंग है। इससे लोग ये समझते हैं कि शायद इसका मतलब ये है कि आपको बोलने की आज़ादी जो है वो सिर्फ उसकी बात हो रही है, तो बोले ना बेशक, तो फिर गुजारा हो जाएगा आपका। असल में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का फ्रीडम ऑफ थॉट के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक है। अगर आपके पास बोलने का राइट नहीं है, तो फिर आपके पास सोचने का भी राइट नहीं है। और जब मैं अभी मजीद चंद अफसरान जो बेचारे बहुत अच्छे लोग हैं, मजबूर हैं इस वक्त, उनका जब मैं जिक्र करूंगा कि किस तरह से उनसे चीजें करवाई जा रही हैं, तो आपको एहसास होगा कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन एंड फ्रीडम ऑफ थॉट एंड फ्रीडम ऑफ एक्शन आर डायरेक्टली रिलेटेड टू ईच अदर। ये वो बैकग्राउंड है जिसमें हम देखते हैं कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने एक बहुत ही मौसर, परसुएसिव, कन्विंसिंग, खासी लॉजिकल और रैशनल किस्म की उन्होंने एक स्टेटमेंट जो है इशू की है इन रिस्पॉन्स, इन स्ट्रॉन्ग रिस्पॉन्स टू द प्रेस कॉन्फ्रेंस ऑफ DG ISP। अब इमरान खान साहब की जो वीडियो स्टेटमेंट है, जो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे भी देता हूँ, जो 9 मिनट कुछ सेकंड की है, दो एक्चुअली वर्जन है, 8 मिनट वाला और 9 मिनट वाला, उन दोनों को आप देखें। 9 मिनट वाली को देखें। उसके जो की पॉइंट है, जो उसकी डिटेल्स भी हैं, लेकिन उसका की पॉइंट है, टेक होम मैसेज उसका क्या है? बुनियादी तौर पर इमरान खान ये कह रहे हैं कि आप मिलिट्री कोर्ट्स के जरिए मेरा और मेरी पार्टी का, और खास करके मेरा, ट्रायल इसलिए करना चाहते हैं कि आपने सारे हथकंडे 160 केसेस के सिविलियन कोर्ट्स के करके देख लिए केसेस, और वो केसेस कहीं जाते नहीं हैं। जब वो अदालत के सामने आते हैं तो वो केसेस कोलैप्स कर जाते हैं, कमज़ोर पड़ जाते हैं। जब वहाँ पे उसका एक लॉजिकल एनालिसिस शुरू होता है, एक लीगल लेंस से उनको देखा जाता है, जब विटनेसेस को एग्जामिन करते हैं, चार्जेस को देखते हैं, तो आपके तमाम इल्ज़ामात जो हैं वो टूट फूट जाते हैं। इसलिए आप एक ड्रामा करके मेरे ऊपर मिलिट्री कोर्ट के जरिए ट्रायल चलाना चाहते हैं। ये बेसिक सेंस और स्पिरिट है
اگر آپ دونوں ٹکڑے ان کے دیکھیں گے تو آپ کو بیسک سمجھ آئے گی کہ عمران خان انڈرسٹینڈس کہ کیا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ 9 مئی کے واقعات جن کو بنایا گیا آرکیسٹریٹ کیا گیا ٹریگر کیا, اس کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان اور اس کے کی لیڈرز کے اوپر ملٹری کورٹس کے ٹرائلز ہوں, بیکاز عمران خان کے اوپر جو بھی الزام لگائے جاتے ہیں وہ ایک نارمل اسٹینڈرڈ اوپن سویلین کورٹ کے اندر پروو نہیں ہو سکتے. تو ملٹری کورٹ کے ذریعے عمران خان کو پالیٹکس سے باہر نکالنے, ڈس فنکشنل کرنے, جیل میں ڈالنے کی کوشش ہے, تاکہ عمران خان کو منظر عام سے ہٹا کے آصف زرداری, نواز شریف, مولانا فضل الرحمان اور باقی سب لوگ جو ہیں وہ اپنا ایک کنٹرولڈ مینج الیکشن کر سکیں, تاکہ جب آپ پاکستان کی پولیٹیکل ایلیٹ جو ہے, پی ٹی آئی کے سپورٹر, پی ٹی آئی کے ممبرز, فارمر ممبرز, ان کو یقین دلائیں گے کہ لو بھائی, جو کہا بھی جا رہا ہے ایسا نہیں ہے, پچھلے کئی مہینوں سے مسلسل یہی کہا جا رہا ہے, لیکن لوگوں کو یقین نہیں آ رہا تھا. لوگوں کو لگتا ہے کہ عمران خان کا ایک فیوچر ہے, عمران خان کین بی دی پرائم منسٹر ونس اگین, اور جو طاقتیں ہیں وہ مسلسل لوگوں کو یہ بتا رہی ہیں گزشتہ کئی مہینوں سے, 1 سال سے زیادہ ہو گیا ہے, کہ عمران خان کا فیوچر نہیں ہے. ہم نے فیصلہ کر لیا ہے, یہ بات ٹھہر چکی ہے کہ عمران خان کو واپس نہیں آنے دیا جائے گا, عمران خان کو ہم کنوکٹ کریں گے, اس کو جیل میں ڈالیں گے. پہلے ہی کہا گیا تھا کہ ہم فورن فنڈنگ کیس میں عمران خان اور تحریک انصاف کو ختم کر دیں گے, پھر یہ بتایا گیا لوگوں کو کہ ہم توشہ خانہ کے کیس میں ختم کر دیں گے, پھر ان کو لگا کہ ہم کسی قتل کے مقدمے میں ختم کر دیں گے, پھر درمیان میں مارنے کی بھی کوشش کی گئی, وہ بھی چیز چونکہ فلاپ ہو گئی. اب یہ ہے کہ عمران خان کو ڈس فنکشن کرنا ہے تھرو اے ملٹری کورٹ. سو جو عمران خان کی یہ ویڈیو اسٹیٹمنٹس ہیں اس میں یہ مائنڈ میں رکھیں تو آپ کو ان کی ویڈیو اسٹیٹمنٹ سمجھ آئے گی. اب میں ان کی ڈیٹیلز آپ کو دے دیتا ہوں. انہوں نے بہت ہی غصے کا اظہار کیا اور بڑی لاجیکل پرسویسو طریقے سے انہوں نے کہا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس ہے, جو پریس اسٹیٹمنٹ ہے, اس میں تو بالکل سیدھا سیدھا بغاوت کا, وطن دشمنی کا, پاکستان کے خلاف بغاوت کرنے کا الزام جو ہے وہ پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی تحریک انصاف کے اوپر اور عمران خان کے اوپر لگا دیا گیا ہے, جو بہت ہی افسوسناک اور ان ایکسیپٹیبل سچویشن ہے, اتنا ڈائریکٹ بلیک اینڈ وائٹ الزام. پھر انہوں نے اپنی کاؤنٹر چارجز دیے. انہوں نے کہا کہ دوسرا بھی ایک ورژن ایگزسٹ کرتا ہے, یہ آپ کا ورژن ہے, یہ آپ کا بیانیہ ہے, ایک دوسرا کاؤنٹر ورژن, ایک کاؤنٹر نیریٹو بھی ہے جو میرا ہے, میری پارٹی کا ہے اور بہت سے لوگوں کا. وہ ورژن یہ ہے کہ پہلے ایک سازش کے ذریعے جو پاکستان کے خلاف سازش ہوئی, جس میں اپریل 2022 میں ایک چلتی ہوئی ایسی ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ حکومت کو جو اکنامکلی پرفارم کر رہی تھی, اور گزشتہ 17 برس کی سب سے بہتر اکنامک پرفارمنس ان ٹرمز آف گروتھ اس حکومت کی تھی. اور پھر انہوں نے کہا کہ جو 17 برس پہلے بہتر اکنامک پرفارمنس تھی مشرف کی حکومت کی, وہ اس وقت تھی جب پوسٹ 9/11 بہت بڑی تعداد کے اندر امریکی مدد آ رہی تھی, یورپین مدد آ رہی تھی, ڈالرز انفلو کر رہے تھے. لیکن میری حکومت کی جو اکنامک پرفارمنس ہے وہ کسی فورن ایڈ کے اوپر اور ڈالر انفلو پہ نہیں تھی. تھوڑا سا میں ایکسپلین کر دیتا ہوں. عمران خان کی حکومت کی دو جو فائنینشیل فنڈامنٹلز تھے 2019 کے بعد سے, وہ ایک تو فورن ریمیٹنسز میں بہت زیادہ اضافہ تھا, جس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے بینکنگ ریٹ کو اور جو مارکیٹ کا اسٹریٹ ریٹ کرب ریٹ ہوتا ہے اس میں فرق کو بہت ریڈیوس کر دیا تھا. جو لوگوں کے انسینٹو تھے مشرق وسطیٰ سے, یورپ سے, باہر سے, جو اپنی فیملیز کو پیسہ بھیجتے ہیں, تو وہ ان کے لیے ایک بڑا اٹریکٹیو تھا کہ ان کا پیسہ بینکنگ چینل سے آ سکتا تھا, بیکاز 1-2 روپے کا فرق ہوتا تھا. اب آپ دیکھتے ہیں کہ وہ فرق بیلون کر گیا ہے, وہ فرق کہیں پہ 20 روپے کا ہے, 25 روپے کا ہے, 30 روپے کا ہے, جس کی وجہ سے جو رجسٹرڈ ریمیٹنسز آتی ہیں, جب لوگ کہتے ہیں ریمیٹنسز میں کمی ہو گئی ہے, تو ریمیٹنسز ایک بار پھر حوالہ سے آ رہی ہیں, ہنڈی سے آ رہی ہیں. عمران خان کی حکومت کی سکسیس یہ تھی کہ انہوں نے بہت ہی مائکرو مینج کیا اس پورے پروسیس کو, اور انہوں نے مارکیٹ میں اعتماد حاصل کیا. کہیں پر بھی انہوں نے اس طرح کے ڈریکونین میئر اور کریک ڈاؤن نہیں کیے منی ٹریڈرز کے اوپر, فورن ایکسچینج ٹریڈرز کے اوپر. انہوں نے ان کو انگیج کیا تھرو پولیٹیکل پروسیس اینڈ تھرو FIA, جس میں اس پروسیس کو انہوں نے امپروو کیا. تو فورن ریمیٹنسز میں انہوں نے بہت زیادہ اضافہ کیا. سیکنڈلی, آپ کو یاد ہے کہ انہوں نے ایکسپورٹس میں بہت زیادہ اضافہ کیا اور ایکسپورٹرز کو انہوں نے بہت زیادہ انکریج کیا. تو جب انہوں نے کہا کہ یہ جو پرفارمنس والی حکومت تھی اس کو جب ہٹایا گیا ایک سازش کر کے, تو وہ پاکستان کے خلاف ایک سازش تھی. یہ پہلی بات. پھر انہوں نے کہا کہ جس طرح سے 25 مئی 2022 کو جب ہم لانگ مارچ کے لیے نکلے اور جس طرح سے ہمارے اوپر کریک ڈاؤن کیا گیا, اور ہزاروں گھروں میں, انہوں نے فگر نہیں دیا, میں فگر آپ کو دے دیتا ہوں, صرف پنجاب میں 4400 جو گھر تھے ان کے اندر پولیس آدھی رات کے بعد داخل ہوئی, دروازے توڑے گئے, دیواریں پھلانگی گئیں. ایک پولیس مین کی اس میں میرا خیال ہے ڈیتھ بھی ہو گئی تھی, جب کسی ایکس آرمی آفیسر نے ان کے اوپر گولی چلا دی, اور لوگوں کو مارا پیٹا گیا, ہراساں کیا گیا, اور اس لانگ مارچ کو ناکام بنانے کی کوشش کی گئی. پھر آپ کو یاد ہے کہ 25 مئی کو کس طرح سے لاہور کے اندر پولیس نے لوگوں کو لاہور سے نہیں نکلنے دیا, جب حماد اظہر بھی زخمی ہوئے, یاسمین راشد کے اوپر بہت زیادہ شیلنگ ہوئی, بہت زیادہ لوگوں کو گرفتار کیا گیا.
اور اس کو کنٹراسٹ بھی کریں جب کہتے ہیں کہ کور کمانڈر کے گھر کے اوپر 100-200 لوگوں کا کراؤڈ جو ہے وہ لبرٹی سے چلتا ہے، پہلے زمان پارک سے لبرٹی پہنچتا ہے، لبرٹی سے مارچ پاس کرتا ہے، لاہور کینٹ کے پل کراس کرتا ہے، پھر کور کمانڈر کے گھر کے باہر آ جاتا ہے، پھر وہاں سے اندر داخل ہو جاتا ہے. تو آپ دیکھتے ہیں کہ لاہور کی پولیس کچھ نہیں کرتی. یہ وہی چیز ہے جس کا اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ نے اپنی جو پریس کانفرنس ہے اس کے اندر تفصیل سے اعتزاز احسن بار بار. اگر پاکستان میں اعتزاز احسن کی طرح کے 40-50 لوگ اور ہوتے تو شاید اس انٹیلیجنس کے، اس ویژن کے، اس مورل کلیئرٹی کے، اس انٹلیکچوئل کلیئرٹی کے لوگ اگر پاکستان میں زیادہ ہوتے تو شاید پاکستان کی تقدیر اور پاکستان کا مقدر اور پاکستان کا مستقبل جو ہے بہت مختلف ہوتا. لیکن اعتزاز احسن کی مورل کلیئرٹی، انٹلیکچوئل آنیسٹی کے لوگ جو ہیں وہ پاکستان میں نہیں ہیں، اور یہ باعث شرم ہے، رونے کا مقام ہے پاکستان کے اندر جتنا انٹلیکچوئل ڈیفیسٹ ہے وہ اتنے بڑے ملک میں بہت شدید انٹلیکچوئل ڈیفیسٹ ہے. ان اینی کیس آپ نے دیکھا کہ لاہور پولیس جو ہے 25 مئی کو لاہور پولیس نے ایک بہت بڑا جو کراؤڈ نکلتا ہے پی ٹی آئی کا جو ڈٹرمنڈ ہے کہ اس کو اسلام آباد کی طرف مارچ کرنا ہے، اس کو لاہور کی پولیس لاہور کے اندر بھی کہیں موو نہیں کرنے دیتی اور وہ اسلام آباد کے راستے پہ نہیں چڑھ سکتے. جبکہ آپ کنٹراسٹ کریں 9 مئی کو کیسے 100-200-150 لوگ جو ہیں جو عام نہیں ہیں، ڈٹرمن نہیں ہیں، جن کے ساتھ ٹاپ لیڈرشپ نہیں ہے، وہ کتنی آسانی سے وہ بلوائی جو ہیں وہ کمانڈر کے گھر پہنچتے ہیں. اور ابھی تک آپ نے دیکھا کہ آرمی کے، تو میں بھی اس کا ذکر کرتا ہوں، ان کے خلاف تو ایکشن کہہ رہے ہیں ہم نے لے لیا ہے اور وہ سب ایک جعلی کہانی ہے. as I will explain to you and I'll raise questions about that. لیکن پولیس کا جو بار بار اعتزاز احسن صاحب سوال اٹھاتے ہیں کہ آئی جی پی پنجاب جو ہیں ڈاکٹر عثمان انور صاحب جو ہیں، ان کے جو ڈی آئی جیز ہیں جن کو استعمال کیا جا رہا ہے اس وقت جھوٹی اسٹیٹمنٹ دینے کے لیے، ان سے کوئی باز پرس نہیں ہوئی، ان سے کوئی انکوائری نہیں ہوئی، ان کو کسی دائرہ کار کے اندر لایا نہیں گیا. لیکن عمران خان صاحب نے کہا کہ جس طرح سے ہمیں ٹریٹ کیا گیا 22 مئی 2022 کو، 25 مئی کو، اس سے پہلے بھی لانگ مارچز ہوئی، انہوں نے کہا 3 لانگ مارچز ہوئی. ایک تو لانگ مارچ ہے جو بلاول نے کی، اور ایک کو لانگ مارچ ہے جو مریم نواز صاحبہ نے کی، ایک وہ لانگ مارچ ہے جو اسے کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان نے کی، if I forget anything. تو ان کو تو کبھی کوئی وہاں پر تو کسی کو گرفتاری نہیں ہوئی، لاٹھی چارج نہیں ہوا، آنسو گیس نہیں ہوا، لیکن ہمارے ساتھ جو کیا گیا اس سے پہلے نہیں ہوا. پھر انہوں نے اپنے اوپر اقتدام قتل اور اسیسینیشن اٹیمپٹس کا ذکر کیا، کس طرح ان کو کتنی دفعہ مارنے کی کوشش کی گئی. یہ تمام چیزیں جو ہیں انہوں نے اس میں سے ریز کی. اور پھر انہوں نے کہا کہ ایک ایسا شخص جس کے اوپر 70 برس کی عمر میں ایک کرمنل کیس نہیں ہے، گزشتہ ایک برس میں اس کے اوپر 160 کرمنل نیچر کے کیسز جو ہیں وہ بنا دیے گئے ہیں، اور اگر یہ سازش نہیں ہے تو یہ کیا ہے. بہت ہی پرسویسو عمران خان کی پوزیشن تھی. اب آئی انڈرسٹینڈ کہ جو لوگ عمران خان سے شدید نفرت کرتے ہیں، جو پی ایم ایل این کے سپورٹرز ہیں، جو پی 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 کے سپورٹرز ہیں، جو اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ڈاؤٹس ہیں، جو اے این پی کے لوگ ہیں، وہ سب صرف اپنے آپ کو نقصان پہنچا رہے ہیں جب وہ حق اور سچائی کو دیکھتے ہیں. جو چیزیں یہ بتائی جا رہی ہیں، اگر کیا وہ سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں صحیح نہیں ہیں، کیا یہ فیکٹس نہیں ہیں، اور جب اتنے بڑے کلیئر فیکٹس کو وہ دانستہ طور پر اگنور کرتے ہیں تو پاکستان کی تباہی کی ذمہ داری ان لوگوں کے اوپر بھی ہے. جو پروسیس چل رہا ہے اس کی ذمہ دار جو ہیں یہ ٹھہرتے ہیں. عمران خان صاحب بہت سی اور چیزوں کا انہوں نے ذکر نہیں کیا، وقت ان کے پاس نہیں تھا، بریف اسٹیٹمنٹ کرنا چاہتے تھے. چیزیں بہت لمبی کہانی ہے ویسے. ارشد شریف کا قتل اور عمران ریاض، جو اب عید کے دن عمران ریاض، اب میرا تو خیال تھا کہ آج ان کو پروڈیوس کر دیا جائے گا، گھر بھیج دیا جائے گا، کیونکہ ان کے وکیل نے بڑی کہا تھا کہ اچھی خوشخبری آنے والی ہے. تو اس سے اچھی خوشخبری کیا ہو سکتی ہے کہ عید الاضحیٰ پہ عمران ریاض اپنے گھر میں واپس پہنچے اور وہاں اس کی اپنی بیوی، بچوں، ماں باپ کے ساتھ ملاقات ہو. 29 تاریخ کو میرا خیال ہے پورے 50 دن ہو جائیں گے عمران ریاض خان، پرومیننٹ ٹیلی ویژن اینکر، پولیٹیکل کامنٹیٹر کی گمشدگی کو، جو کلیئرلی لوگوں کو پتا ہے کہ ریاستی اداروں کے پاس، وہ آل پریکٹیکل پرپسز لوگ بلیو کرتے ہیں کہ وہ ریاستی اداروں کے پاس ہیں. اور اگر ریاستی اداروں کے پاس نہ ہوں تو پھر ان کے وکیل جو ہیں وہ عدالت کو کس طرح سے ایشور کریں کہ بہت جلدی اچھی خبر آنے والی ہے. آپ یہ تو نہیں اسیوم کر رہے کہ کرمنل گینگز کے ساتھ علی اشفاق جو ہے وہ ان ٹچ ہیں. تو دو چیزوں کو اور ہم دیکھ لیتے ہیں. ایک تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس میں کہا کہ ہم نے، آرمی نے اپنی اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس کمپلیٹ کر لیا، جس میں انہوں نے کہا کہ 1 لیوٹیننٹ جنرل، 3 میجر جنرل اور 7 بریگیڈیئرز جو ہیں ان کے خلاف ایک پروسیس جو ہے وہ شروع کر دیا گیا. اچھا، لیکن اس کے بعد جو اپولوجسٹ ہیں اسٹیبلشمنٹ کے، انہوں نے اس کو ڈن ٹو ڈیتھ کر دیا ہے. اس پہ باقاعدہ جعلی قسم کے پروگرام کیے جا رہے ہیں. بعض پروگرام ایسے بھی ہیں جس میں لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے اس کو ایک کوشچن آنسر کی شکل جو ہے وہ دی جاتی ہے، تاکہ لوگوں کو ایسا لگے جیسے 2 ڈفرینٹ پوائنٹس آف ویو ہیں اور ان کے درمیان میں کوئی ایک تکرار یا ہو رہا ہے. وہ سب ڈرامے بازی ہے. بتانے کی کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ 9 مئی ایک بہت بڑا حملہ کر دیا تحریک انصاف نے، لوگوں نے، جس کے لیے نفرت جو ہے پھیلائی گئی. جتنا اس کا آپ انالیسس کریں گے، اور یقین مانیے کہ کچھ عرصے کے بعد، کچھ مہینوں، کچھ سالوں کے بعد
یہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب جس قسم کا بیانیہ شیپ کرنا چاہ رہے ہیں، اس میں دنیا میں کوئی بھی نہیں ہوگا، کوئی بھی بندہ آئی کیو 30-40 سے اوپر ایسا نہیں ہوگا جو اس احمقانہ بیانیے میں جسے اس وقت ریاست کی طاقت سے اس کو پیڈل کیا جا رہا ہے اس میں بلیو کرے گا. یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم نے ایکشن کر لیا، اکاؤنٹیبلٹی کر لی. وہ کیا اکاؤنٹیبلٹی آپ نے کر لی ہے؟ اور تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ان کے اوپر نیگلیجنس کا اور ایفیشنسی نہ کرنے کا الزام لگایا. فار آل پریکٹیکل پرپزز اگر آپ اس کو تھوڑا سا گہرائی سے دیکھیں، اس کا انالیسس کریں، تو ایسا لگتا ہے کہ فوج کے اندر چند افسران کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں کی گئی، کوئی ان کی پرجنگ کی گئی ہے. جس طرح سے کمیونسٹ پارٹیز ناپسندیدہ شخصیات کو پرج آؤٹ کرتی تھیں، اسٹالن پہ یہ الزام تھا، ماؤ پہ یہ الزام تھا کہ جو لوگ اس کو لگتا تھا کہ میری تھنکنگ سے جو ہے مطابقت نہیں رکھتے، تو وہاں ان کو کمیونسٹ پارٹیز میں سے کوئی بہانے بنا کے ان کی پرجنگ کی جاتی، کہتے ہیں پرچیز آف دا کمیونسٹ پارٹی. تو یہ جو لیفٹیننٹ جنرل، میجر جنرلز اور بریگیڈیئرز اور آرمی آفیسرز جن کے اوپر الزام لگایا گیا ہے، یہ پرجنگ لگ رہی ہے. کیونکہ اگر یہ پرجنگ نہ ہوتی، اگر یہ اکاؤنٹیبلٹی ہوتی نیگلیجنس کی، تو سب سے پہلے تو آپ پولیس کو پکڑتے نا، پھر آپ آئی جی پی پنجاب کو پکڑتے، ڈی آئی جی لاہور کو پکڑتے، ایس ایس پیز کو پکڑتے، آئی جی پی خیبر پختونخوا کو پکڑتے، آئی جی پی کے نیچے جو ایس ایس پیز ہیں، ڈی پی اوز ہیں، ڈی آئی جیز ہیں، ان کو پکڑتے. آرمی تو بعد میں آتی ہے نا. ایون لاہور کینٹ کے اندر کی جو ایڈمنسٹریٹو مینجمنٹ ہے وہ تو لاہور پولیس ہی کی ریسپانسبل ہے، فوج کو تھوڑا مینج کرتی ہے اس کو. تو ان کو تو جب آپ نے ان کی اکاؤنٹیبلٹی کی ہی نہیں، ان کو اپنے چارج شیٹ کیا ہی نہیں، ان کو آپ نے سسپینڈ کیا ہی نہیں، ان کو اپنے نوکریوں سے برطرف کیا ہی نہیں، تو جب آپ کور کمانڈر کو پکڑ لیتے ہیں تو کوئی یہ بات بالکل بھی کنونسنگ جو ہے وہ نہیں لگتی ہے. Now the last point is کہ جو دبئی کے اندر میٹنگ ہوئی ہے، وہاں پر آصف علی زرداری اور نواز شریف صاحب کے درمیان میں ڈسولیشن کب ہونی چاہیے اسمبلیز کی، الیکشن کب ہونے چاہیے، پریزیڈنٹ کا کیا ہوگا، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کس کام آ سکتے ہیں، اس قسم کی باتیں ان کے سرکلز میں سے پتہ چل رہی ہیں. آف کورس وہاں پہ اگر 4 ہی لوگ تھے تو کسی کو ایکوریٹ تو نہیں پتا ہوگا، لیکن اس قسم کی ایک ڈسکرپشن وہاں سے پتہ چل رہی ہے. اور یہی وہ چیز ہے جس کو پبلش بھی بعض اخبارات نے، جیسے کہ ایکسپریس ٹریبیون نے کیا ہے. لیٹس سی واٹ ہیپنس. تھینک یو.